سید زمیر جعفری صاحب کی کوششاں اور تلاشاں جتنی بھی ہیں وہ مایا ناز ہیں اور نہ اپنائے جائیں نہ اپنائی جانے والی ہیں۔ یقین مانیں کہ جب بھی ہم غور و فکر کرتے ہیں اور جب بھی ان کی یاد آتی ہے تو یقین مانیں کہ آنکھیں ہمارے جو ادب کے ساتھ جھک جاتی ہیں۔ 1972 میں اونچا کے مقام پر یارہ ثانی میں جناب فیض احمد فیض صاحب کو انہوں نے بلا کر ان کی دستار بندی کی اور دیگر شعراء کرام کی انہوں نے رہنمائی کی۔ ہم جتنا بھی ان کو خراج تحسین پیش کریں اور ان کی روح کو ایثار ثواب کریں یقین مانیں وہ کم ہے، لیکن یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا اور ہر ماہ کو ہم کوشش کریں گے کہ اس محفل میں روحانی، اخلاقی، ادبی، سماجی، سیاسی اور جذباتی یا محسوساتی جتنے بھی صرف ہیں شاعری جو سب کو پیش کرتے ہوئے اپنا تعلق اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ اور آقا علیہ السلام کے قدم شریفین کے ساتھ اور اولیاء کاملین کے ساتھ اپنی نسبت کو جوڑنے کی کوشش اور تاوش کیا کریں گے۔ اگلے شاعر ہیں جناب، آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں جناب محمد گل نانک صاحب، آپ کی تالیوں کی گونج۔ گل نانک معذرت کے ساتھ